مجھے کچھ تلاوت ہوئی، اس میں ایک آیت کریمہ پڑھی گئی، یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبدی لکم تسؤکم وان تسألوا عنها حین ینزل القرآن تبدی لکم عفا اللہ عنها واللہ غفور حلیم. اس آیت کریمہ کا خلاصہ و مفہوم یہ ہے کہ اے ایمان والو، ان چیزوں کے بارے میں نہ پوچھو کہ اگر تمہارے لیے ظاہر کر دیا جائے تو تمہیں برا لگے. وَإِن تَسْأَلُوا عَنْهَا حِينَ يُنَزَّلُ الْقُرْآنُ تُبْدَلَكُمْ عَفَ اللَّهُ عَنْهَا، اور اگر تم پوچھو گے، سوال کرو گے جبکہ قرآن نازل ہو رہا ہے تو تمہارے لیے ظاہر کر دیا جائے گا حالانکہ اللہ نے انہیں معاف فرما دیا. واللہ غفور حلیم، اور اللہ بخشنے والا اور حلم والا ہے. تو اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک تعالیٰ نے کئی چیزوں کو بیان فرمایا، اور یہ کب نازل ہوئی؟ ایسا ہے کہ ایک بعض دفعہ ایسا ہوا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں لوگ آتے اور بے فائدہ چیزیں، بے مطلب چیزیں پوچھنے لگتے، یہ بتا دیجئے، یہ بتا دیجئے، یہ بتا دیجئے. ایک روایت میں آیا کہ یہ آیت اس وقت نازل ہوئی کہ لوگ جب اس طرح کا سوال کرتے، بے مطلب سوال کرنے لگے، تو سرکار ایک بار جلوہ بار تھے اور فرمایا جس کو جو پوچھنا ہو پوچھو. اتنے میں ایک نے پوچھ لیا کہ حضور سرکار یہ فرمائیں کہ میں جنتی ہوں کہ جہنمی؟ سرکار نے فرمایا تو جہنمی ہے. ایک نے پوچھا کہ یہ بتائیے میرے والد کا نام کیا ہے؟ سرکار نے فرمایا تمہارے والد کا نام صداقہ ہے، اور حالانکہ اس کے باپ کا نام وہ نہیں تھا، جو مشہور تھا وہ یہ نہیں تھا. یعنی سرکار نے یہ بتا دیا کہ تم اپنے باپ سے نہیں ہو، جو تم کو تمہارا باپ بتایا جاتا وہ تمہارا باپ اصل میں نہیں ہے، تمہارا باپ حقیقت میں تم اس کے نطفے سے نہیں ہو بلکہ کسی اور کے نطفے سے ہو. تو صداقہ یہ اس کے باپ کا نام نہیں تھا، تو اب یہ ظاہر ہو گیا کہ وہ اپنے باپ سے نہیں ہے. تو اس طرح سے جب یہ پوچھتے تھے لوگ تو آیت کریمہ نازل ہوئی کہ تم ایسی باتیں نہ پوچھو کہ اگر تمہیں بتا دیا جائے تو تمہیں برا لگے، اور اگر تم پوچھو گے تو بتا دیا جائے گا. تو پتہ کیا چلا کہ اب سرکار نے ایک سے فرمایا کہ تو جہنمی ہے، ایک نے پوچھا میں کس، میرا باپ کا نام بتا دیجیے میں کس کے نطفے سے ہوں، تو سرکار نے وہ بھی بتا دیا. تو پتہ چلا، یہاں سے ظاہر ہو گیا کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کچھ ہو چکا ہے ان سب کا علم ہے، اور قیامت تک جو کچھ ہونے والا ہے ان سب کا علم ہے. ہمارے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ اور کوئی غیب کیا تم سے یہاں ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود. سبحان اللہ، ملکوت و ملک میں سر عرش پر ہے تیری گزر، دلے فرش پر ہے تیری نظر، ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا نہیں. ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا نہیں، کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر آیا نہ ہو، ظاہر نہ ہو، میرے آقا نہ جانتے. ساری چیزیں ہیں جنہیں میرے آقا جانتے ہیں. اور اسی طرح سے ایک روایت میں آیا کہ لوگ بہت سی باتیں پوچھا کرتے تھے. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ جب حج کا حکم نازل ہوا، حج کے تعلق سے جب حکم آ گیا، تو کچھ لوگ بیٹھے تھے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھ لیا، یا رسول اللہ یہ حج جو فرض ہوا کیا ہر سال کرنا ہوگا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے. دوسری بار پھر کسی نے پوچھا، پھر سرکار خاموش رہے. پھر کسی نے پوچھا تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اگر میں تمہارے سوال کے جواب میں ہاں کہہ دیتا تو ہر سال تمہارے اوپر حج فرض ہو جاتا، اور یہ تم نہ کر پاتے، یہ تمہارے بس کی بات نہ ہوتی کہ تم ہر سال حج کرو. تو یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی بڑی مہربانی ہے، سرکار کا کتنا بڑا کرم ہے کہ سرکار جانتے تھے میری امت میں ہر طرح کے لوگ ہوں گے، اگر میں ہاں کر دوں تو ہر سال حج فرض ہو جائے. اب دنیا کے غریب مسلمان کیسے حج کرنے جائے گا؟ تو اب یہاں سے ایک تو یہ پتا چلا، دوسری چیز یہ معلوم ہوئی کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنا اختیار بتا رہے ہیں. آج لوگ معاذ اللہ ہمارے نبی کو بے بس کہہ رہے ہیں، ہمارے آقا یہ بتا رہے ہیں
کہ میں ہاں کر دوں تو وہ فرض ہو جائے، میں ہاں نہ کروں تو فرض نہ ہو، تو یہ میرے آقا کا اختیار ہی تو ہے۔ اگر ہاں کر دیتے تو حج فرض ہو جاتا، میرے آقا کے ہم نے ہاں نہ کیا اس لیے ہر سال حج فرض نہ ہوا۔ تبھی تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں میں تو مالک ہی کہوں گا کہ وہ مالک کے حبیب یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا۔ تو اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم، اے ایمان والو ان چیزوں کے بارے میں نہ پوچھو کہ اگر تمہارے لیے ظاہر کر دیا جائے تو تمہیں برا لگے۔ وان تسألوا عنها حین ینزل القرآن، اور اگر تم سوال کرو گے پوچھو گے ان چیزوں کے بارے میں جب کہ قرآن نازل ہو رہا ہے تو ظاہر کر دیا جائے گا، اللہ نے انہیں معاف فرما دیا، عفا اللہ عنہ، اللہ نے معاف فرما دیا۔ تو پتہ کیا چلا اس آیت سے؟ ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ جن چیزوں ایک چیز تو وہ ہے جن کو اللہ نے حلال فرما دیا، ایک چیز وہ ہے جنہیں اللہ نے جس کو اللہ نے حرام فرما دیا، اور ایک کچھ بہت سی چیزیں ایسی ہیں جن کے بارے میں کچھ نہیں فرمایا۔ حدیث پاک کے اندر ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں الحلال ما احل اللہ فی کتابہ والحرام ما حرم اللہ فی کتابہ وما سکت عنہ فہو مما عفا عنہ، او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، سرکار فرماتے ہیں کہ حلال وہی ہے جس کو اللہ نے اپنی کتاب میں حلال فرما دیا، اور حرام وہی ہے جس کو اللہ نے اپنی کتاب میں حرام فرما دیا، اور جس کے بارے میں کچھ نہیں فرمایا، وما سکت عنہ، جس کے بارے میں سکوت فرمایا، کچھ نہ فرمایا، فہو مما عفا عنہ، تو وہ معاف ہے، وہ مباح ہیں، یعنی کرو گے تو کوئی ثواب کوئی گناہ نہیں، اور نہ کرو گے تو کوئی گناہ نہیں، کرو گے تو کوئی ثواب نہیں اور نہ کرو گے تو کوئی گناہ نہیں، یعنی معاف کر دیا، مباح کر دیا۔ تو وہ چیزیں جن کو حلال فرما دیا گیا وہ حلال ہیں، جن کو حرام فرما دیا گیا وہ حرام ہیں، اور جن کے بارے میں کچھ نہیں فرمایا گیا، قرآن پاک میں خدا فرماتا ہے کہ اگر پوچھو گے تو ظاہر کر دیا جائے گا، حالانکہ اللہ نے معاف فرما دیا ہے۔ اور حدیث پاک میں نبی فرماتے ہیں حلال وہ ہے جس کو اللہ نے حلال کیا، حرام وہ ہے جس کو اللہ نے حرام فرمایا، اور جس کے بارے میں کچھ نہ فرمایا وہ کیا ہے؟ معاف ہیں، مباح ہیں، یعنی کرو گے تو ثواب کوئی ثواب نہیں، نہ کرو گے تو کوئی گناہ نہیں۔ مباح اسی کو کہتے ہیں کہ جس کے کرنے نہ کرنے پر نہ کوئی ثواب نہ کوئی گناہ، یعنی کرنا بھی برابر اور نہ کرنا بھی برابر۔ تو ہم اور آپ دیکھیں ہماری زندگی میں لاکھوں ایسی چیزیں ہم اور آپ کرتے ہیں، اب اس کو آپ دیکھیں قرآن میں ہے کہ نہیں، حدیث میں ہے کہ نہیں، تو آپ کو نہیں ملے گا، ظاہری طور پر واضح طور پر نہیں ملے گا۔ تو اب وہ چیزیں ایسی ہیں کہ ان کے کرنے پر گناہ ہے، نہ کرنے پر کوئی گناہ نہ ثواب، اور کر لو تب بھی کوئی گناہ ثواب نہیں۔ مثال کے طور پر بہت سی چیزیں، کپڑا پہننا ضروری ہے، مگر یہ کہیں یہ لکھا ہے کہ ہرا پہنو، لال پہنو، سفید پہنو، وغیرہ وغیرہ، کلر کی کوئی تفصیل نہیں فرمائی گئی۔ تو اگر آپ سفید پہنے تو سفید کپڑا پہننے، مگر سنت کی نیت سے آپ نے پہن لیا تو یہ سنت کی نیت کرنے کی وجہ سے سفید کپڑا پہننا سنت ہے سرکار کی، تو اس نیت سے پہنے تو ثواب ملے گا۔ مگر اس کے علاوہ اگر کوئی آپ نے کپڑا پہن لیا تو اس میں کوئی گناہ بھی نہیں ہے اور کوئی ثواب بھی نہیں ہے، مگر جب نیت کوئی اچھی، ایک کام ایسا ہوتا ہے جو نہ ثواب کا ہو نہ گناہ کا ہو، مگر اس میں جب نیت مل جاتی ہے تو اب وہی اچھی نیت مل گئی وہی کام ثواب کا ہو گیا، اور بری نیت مل گئی وہی کام گناہ کا ہو گیا۔ مثال کے طور پر ہم گھر سے آپ باہر نکلے تو گھر سے باہر نکلنا نہ کوئی ثواب کا کام ہے نہ کوئی گناہ کا کام ہے۔ اب اگر کوئی بیوقوف پوچھے کہ گھر سے نکل لو، بتاؤ قرآن میں کہاں لکھا ہے گھر سے نکل لو، یہ اس کی بیوقوفی ہے۔ تو آج کل جو وہابی دیوبندیوں کا حال یہی ہے وہابیوں کا کہ وہ ہر ایک بات میں قرآن میں دکھاؤ، حدیث میں دکھاؤ، کہاں صحابہ نے کیا۔ تو خدا نے فرما دیا، جن کے بارے میں کچھ نہیں فرمایا وہ چیزیں مباح ہیں، وہ چیزیں معاف ہیں۔ تو ہزاروں کام ایسے کرتے ہیں ہم جن کے بارے میں خاص طور پر نہیں فرمایا گیا، مگر ہم کرتے ہیں۔ گھر سے نکلنا ہمارا ایک کام ہے کہ نہیں ہے، مگر نہ ثواب کا کام ہے نہ کوئی گناہ کا کام ہے، مگر اسی ایک کام میں جو مباح ہے اگر اچھی نیت ہو گئی،
हम घर से निकले नमाज पढ़ने के लिए तो ये निकलना हमारा सवाब का काम हो गया, घर से निकले हम मज़ार पे जाने के लिए तो निकलना हमारा सवाब का काम हो गया, घर से निकले मिलाद शरीफ में जाने के लिए हमारा ये निकलना सवाब का काम हो गया, घर से निकले किसी गरीब की मदद के लिए ये निकलना हमारा सवाब का काम हो गया। घर और अगर नीयत गलत हो गई, घर से निकले कोई माज़ल्ला किसी को तकलीफ पहुँचाने के लिए मुसलमान को, ये गुनाह का काम हो गया। घर से निकले फिल्म देखने के लिए, गुनाह का काम हो गया। घर से निकले कोई हराम काम शराब पीने के लिए तो गुनाह का काम हो गया। तो वही एक निकलना जो ना सवाब का काम था ना अजाब का काम, गुनाह का काम था, मगर नीयत उसमें शामिल हो गई तो कभी सवाब का काम भी होगा कभी गुनाह का काम भी होगा। तो नीयत का एतबार होता है अल्लाह। तो इस आयत करीमा में अल्लाह ने फरमा दिया कि जो चीज़ें नहीं, जिन चीज़ों के बारे में कुछ नहीं फरमाया गया वो चीज़ें माफ़ हैं। तो अब वहाबी सवाल करता है, उर्स मनाते हो कहाँ कुरान में लिखा है, कहाँ हदीस में लिखा है, फातिहा करते हो कहाँ कुरान में लिखा है, कहाँ हदीस में लिखा है, तो हज़ारों सवाल लेकर के आते हैं। तो इसका सीधा सादा जवाब ये है कि करने के लिए सबूत नहीं चाहिए, जो उसको मना करे सबूत उसके जिम्मे है। तुम मना कर रहे हो बताओ कुरान में कहाँ मना किया गया, तुम मना कर रहे हो बताओ हदीस में कहाँ मना, तो सबूत उसके जिम्मे है जो रोके, सबूत उसके जिम्मे नहीं है जो कर रहा हो। कोई काम करे तो उसके जिम्मे सबूत देना नहीं है। घर से आप निकले, अब कोई कहे घर से निकल लो सबूत दो, कहाँ कुरान में लिखा है घर से निकलने के लिए, तो ये उसकी। हाँ अगर कोई रोकता है कि घर से निकलना गुनाह का काम है तो अब पूछा जाएगा उससे सबूत दो कि कैसे तुमने कह दिया। तो सबूत का जिम्मा उसके ऊपर है जो रोकता हो मना करता हो, और जो करने के लिए सबूत का जिम्मा सबूत ज़रूरी नहीं है। तो ये आयत करीमा से इस खुलासा मिल गया कि जिनके बारे में नहीं फरमाया गया वो अल्लाह फरमाता है वो माफ़ हैं। तो जब वो माफ़ हैं तो फिर तुम सवाल करने वाले कौन होते हो। इसी तरह का एक सवाल सरकार आला की बारगाह में गया, एक ने पूछा कि हमारे वहाँ कुछ लोग ये समझते हैं कि 11वीं शरीफ की तारीख में फातिहा करना बहुत ज़रूरी है, ज़रूरी फ़र्ज समझते हैं। सरकार आला ने फरमाया कि कोई सुन्नी इसको फ़र्ज नहीं समझता, ये वहाबियों का धोखा है, ये वहाबियों का धोखा है, कोई सुन्नी इसको फ़र्ज नहीं समझता। हाँ, और अगर फ़र्ज कोई ज़रूरी, अगर करने की बुनियाद पर हर साल 11 तारीख को करने की बुनियाद पर अगर कोई ज़रूरी समझता है तो ऐसा कोई बात नहीं कि ज़रूरी हो जाए। सामने खाना हमेशा इंसान रख करके खाता है, मगर ये कोई ज़रूरी नहीं समझता कि सामने ही रख करके खा जाए। अगर हमेशा करने की वजह से वो ज़रूरी हो जाए तो वहाबियों को चाहिए कि हमेशा खाना सामने रख करके ना खाए, कभी दाएँ रख ले और फिर खाए, कभी बाएँ रख ले फिर खाए, कभी पीछे रख ले और फिर खाए। तो ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि कोई काम हमेशा हो तो लोग उसको ज़रूरी समझते हैं। तो बहरहाल तो मतलब ये हुआ कि हम और आप बहुत से काम ऐसे करते हैं कि हमेशा हमारा मामूल है, मगर कोई ज़रूरी और फ़र्ज़ वाजिब नहीं समझता, और अगर उसको कोई मना करता है तो सीधा साधा ये आप याद रखिए, कुरान पाक में अल्लाह ने फरमा दिया है कि वो चीज़ें जिनके बारे में कुछ नहीं फरमाया गया वो माफ़ है। तो सबूत की जिम्मेदारी उसकी नहीं है जो कर रहा है, बल्कि सबूत की जिम्मेदारी उसकी है जो मना कर रहा है। तो ये कायदा शरीयत का भी है, लिहाजा अल्लाह तबारक ताला हमें और आपको इल्मे दीन सीखने समझने की तौफीक नसीब अता फरमाए, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में जिंदगी अता फरमाए और ईमान पर खात्मा बेहतर नसीब फरमाए। आमीन।